السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہیلو دوستو, میں ابھی جو کہ عراق کی سرزمین پر ہوں, سامنے جو ہے امام علی علیہ السلام کا روضہ مبارک نظر آ رہا ہے. آئے زیارت کے لیے اور آپ لوگ بھی ان کی زیارت کریں. تمام ویڈیو دیکھنے والے بھائیوں کے لیے بھی دعا کریں گے کہ مولا ان سب کی دعائیں زیارت کو قبول کرے اور ان کی پریشانیوں کی بھی دور کرے. مولا تمام بھائیوں کے لیے ضرور دعا کریں گے. اور آپ لوگ ویڈیو آخر تک دیکھیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. جو کہ آج اربعین کا 6 تاریخ ہے, آج سے جو ہے اربعین خلاص ہو گیا. پھر انشاءاللہ اگلے سال پھر اربعین پڑے گی. اور آپ لوگ بھی ویڈیو آخر تک دیکھیے گا اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. میں بھی امام علی علیہ السلام کے روضہ مبارک پر آئے ہوں زیارت کے لیے. ہیں